ہم نے پاکستان کا پہلا الیکٹرک تھری ویلر لانچ کیا ہے. پورا رکشہ پاکستان میں بنا ہے, پاکستان میں ڈیزائن ہوا ہے, سوائے بیٹری اور موٹر اور کنٹرولر کے. وہ بھی پاکستان میں بن سکتی ہے جیسی پاکستان میں یہ ای وی پالیسی آتی ہے, اس کی انڈسٹری پاکستان میں لگ جائے گی تو 100% یہ پاکستانی ہو جائے گا. اس میں انجن کی جگہ بیٹری ہوتی ہے, موٹر چلتی ہے بیٹری سے اور انجن کی ساری پرفارمنس کو کنٹرول کرتا ہے کنٹرولر. یہ آپ کو بچت بہت دے گا. جو ایک لیٹر آف پیٹرول ہے جس میں جتنا رکشہ چلتا ہے اتنا ہی ایک یونٹ آف بجلی کا, ایک یونٹ جو ہوتا ہے اتنے میں ہی یہ رکشہ چل جاتا ہے. ایک یونٹ تقریباً 20-21 روپے کا ہے, ایک لیٹر آف پیٹرول جو ہے 117 روپے کا ہے. تو یہ آپ کی ڈائریکٹ بچت ہے. دیکھیں جب رکشہ ڈرائیور کا خرچہ کم ہوگا تو آٹومیٹکلی رکشے کی سواری کی جو فیئر ہے, جو رینٹ ہے, وہ کم ہو جائے گا. عام سواری کو یہ فائدہ ہوگا. اس میں ریپیئر مینٹیننس کی کاسٹ بہت کم ہو جاتی ہے کیونکہ موونگ پارٹس کم ہو جاتے ہیں, آئل چینج نہیں کرنا پڑتا, رنگ پسٹن نہیں ڈالنے پڑتے. اسی طرح کلچ پلیٹیں آپ کی اس میں نہیں ہوتی ہیں جو آپ انجن میں گھس جاتی ہیں. جس طرح پہلے 2-stroke رکشہ تھا, 4-stroke کی کیا ضرورت تھی؟ وہ انوائرمنٹ فرینڈلی تھا, شور کم تھا, نوائز پولوشن نہیں تھی, لوگوں کی کمفرٹ تھی اس میں زیادہ. اسی طرح اس کی بھی ضرورت اسی طرح ہوگی کہ انوائرمنٹ کو یہ ہیلپ کرے گا, آپ کے ماحول کو, جو آپ اسموگ ہر وقت پاکستان میں ہو رہا ہے اس کو ایلیمینیٹ کرے گا. یہ آئے گا جب گورنمنٹ اپنی ای وی پالیسی فائنلائز کرے گی اور اناؤنس کرے گی, اس کے فوراً بعد ہی آ جائے گا. جو نارمل رکشہ ہے اس کا انجن اتر سکتا ہے, اس میں بیٹری لگ سکتی ہے, موٹر لگ سکتی ہے, کنٹرولر لگ سکتی ہے, عام رکشہ بھی اس میں کنورٹ ہو سکتا ہے.